are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आज जो मेरे पास मजमून है वो है दुआ. क्या मजमून है? दुआ. अगरचा ये बहुत सिंपल मजमून है, जब हम इस पर बात करते हैं तो तकरीबन हर कोई शख्स जो है वो इजीली अंडरस्टैंड कर जाता है कि दुआ का क्या मतलब होगा या रोज़े का क्या मतलब होगा. लेकिन आसान तरीन होने के बावजूद दुआ और रोज़ा हमारी ज़िंदगी में अक्सर औक़ात कम हो जाता है. हम इसमें वीक हो जाते हैं. अगरचा ये बहुत आसान है, इसकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो इजी है, इसे समझना आसान है, लेकिन उसके बावजूद इसे प्रैक्टिस करना जो है वो मुश्किल लगता है. और हमेशा वो चीज़ें मुश्किल लगती हैं जो हमें रूहानी तौर पर बढ़ाती हैं, हमें ग्रोथ देती हैं. और अबलीस जो है बहुत हुनरमंदी के साथ, बड़े मास्टरमाइंड के साथ हमारी ज़िंदगी में दुआ और रोज़ा के सर्कल को ब्रेक करता है. लेकिन अगर हम बाइबल मुक़द्दस को देखें तो दुआ को बाइबल से सेपरेट नहीं किया जा सकता. इमेजिन करें कि अगर आप दुआ को सेपरेट कर दें बाइबल से तो आपको क्या मिलेगा? आपकी उम्मीद जो है वो ख़त्म हो जाएगी, नाउमीदी में बदल जाएगी, आपकी उम्मीद जाती रहेगी. सो हम दुआ करते हैं, हमें उम्मीद मिलती है. हम दुआ करते हैं, हमें तसल्ली मिलती है. इसलिए जो प्रेयर है इसके ऊपर कोई भी पाबंदी नहीं है. खुदा ने इसके लिए हमें स्टॉप नहीं किया, यस्सु ने स्टॉप नहीं किया. और यस्सु मसीह बल्कि दुआ में हमारे लिए बेहतरीन मिसाल है, बेहतरीन मिसाल है. और जो चीज़ें हालात के ज़रिए ठीक नहीं होती वो दुआ के ज़रिए ठीक हो सकती हैं. आमीन. इसलिए हम दुआ को सेपरेट नहीं कर सकते अपनी स्पिरिचुअल लाइफ से, अपनी रूहानी ज़िंदगी से, बाइबल से, क्रिश्चियन लाइफ से. दुआ को सेपरेट नहीं कर सकते. वी नीड टू प्रेयर. हमें दुआ की ज़रूरत रहती है. और इसके साथ साथ ईमान और दुआ जो है वो बहुत अहम ज़रिया है, सोर्स है खुदा से चीज़ें हासिल करने का. विदाउट फेथ, विदाउट प्रेयर वी कैन नॉट गेट इट. अगर कोई कहे कि मैं दुआ करता हूँ और ईमान नहीं रखता, वो हासिल नहीं कर सकता. और अगर कोई कहे मैं ईमान रखता हूँ लेकिन दुआ नहीं करता, तो उसके ईमान का कोई फ़ायदा नहीं है. वी नीड टू ईमान भी रखें और दुआ भी करें, ईमान भी रखें और दुआ भी करें और अबलीस पर गालिब आएँ. सो यस्सु मसीह की पूरी ज़िंदगी, जहाँ पर हम यस्सु मसीह को मोहब्बत के तौर पर अपने लिए एक मिसाल के तौर पर देखते हैं कि वो हमारे लिए मॉडल रोल है, शिफा के तौर पर देखते हैं, मौजज़ात के तौर पर देखते हैं, नेमतों के तौर पर देखते हैं, तो यस्सु मसीह की जो प्रैक्टिस लाइफ है, जो अमली ज़िंदगी है जिसमें वो अमल कर रहा है, उसमें हम दुआ को देखते हैं. आमीन. किसको देख रहे हैं? दुआ को. हालांकि यस्सु मसीह हम जितने यहाँ पर बैठे हैं या जितने लोग दुनिया में हैं या आ चुके हैं, चाहे वो नबी हों, रसूल हों या बड़े बड़े पास्टर्स हों, अजीम खादम हों, उन सब से ज़्यादा पाक तरीन यस्सु मसीह है. यानी उसमें पूरी रास्तबाजी होती है, कोई बदी नहीं, कोई गुनाह नहीं, कोई ऐसी बात नहीं कि उस पर इल्ज़ाम लगाया जाए. वो पूरी रास्तबाजी है, वो पूरी पाकीज़गी है, उसमें कोई गुनाह नहीं है. वो ऐसी नस्ल से पैदा नहीं हुआ कि जिसमें गुनाह हो, उसमें कोई मारूसी गुनाह भी नहीं है. लेकिन उसके बावजूद वो दुआ करता है. हम ये सोचते हैं कि शायद गुनाह की हालत में दुआ की ज़रूरत है, या ज़रूरत की हालत में हमें दुआ की ज़रूरत है, या मुश्किल की हालत में हमें दुआ की ज़रूरत है, या आज़माइश के सूरत में हमारी दुआएं जो हैं वो बढ़ जाती हैं. लेकिन यस्सु मसीह की लाइफ जो है वो मुकम्मल पाक है, पाकीज़ा है, उसमें कोई दाग नहीं, कोई गुनाह नहीं, कोई मारूसी गुनाह नहीं. लेकिन उनकी लाइफ में हम दुआ को देखते हैं, हम प्रेयर्स को देखते हैं. और प्रेयर्स जो है इसके रिकॉर्ड्स हैं, इसके रिकॉर्ड्स हैं. दुनिया में जहाँ जहाँ बड़ी बड़ी बेदारियाँ आई हैं, तब्दीलियाँ आई हैं, वो दुआ से आई हैं.
کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید فلاں چیز جو ہے وہ بدل نہیں سکتی ہے، فلاں چیز جو ہے وہ بدل نہیں سکتی ہے. آپ دنیا کے اندر جا کر سرچ کریں، جو بڑی سے بڑی گواہی ہوگی، جس پر ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہوگا، جس پر سائنسدانوں نے جواب دے دیا ہوگا، جس پر میڈیکل مشینریز نے جواب دے دیا ہوگا، وہاں پر دعا نے کام کر دیا ہوگا. یو ول سے کہ پریئر جو ہے وہ اتنی پاورفل ہے، اتنی پاورفل ہے. میں بھی دعا جو ہے وہ فوری طور پر کام کرے، اور میں بھی دعا فوری طور پہ کام نہ کرے، لیکن دعا کا جواب ضرور آتا. آمین. دعا کا جواب ضرور آتا ہے. خدا دعا کا جواب ضرور دیتا ہے. اور اگر 1 مہینے کی دعا کا جواب نہیں مل رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خالی دعا نہ کریں، اب آنسوؤں سے دعا شروع کرتے ہیں. اور پھر بھی اگر ڈیلے ہو رہا ہے، ورشپ شامل کر لیں دعا میں. اور اگر پھر بھی ڈیلے ہو رہا ہے، کلام کے حوالے اور وعدے بولنا شروع کر دے دعا میں. اور اگر پھر بھی ڈیلے ہو رہا ہے تو روزے رکھنا شروع کر دے دعا میں. اور اگر پھر بھی ڈیلے ہو رہا ہے تو ایمانداروں کے ساتھ مل کر ایک گروپ بنا کر دعا کرنا شروع کرتے ہیں. اور اگر پھر بھی ڈیلے ہو رہا ہے تو گھٹنوں کے بل ہو جائیں اور دعا کرتے رہیں. خدا جو ہے وہ دعا کا جواب ضرور دے گا. یہ ایسے ہی ہے، خدا ہے تو پھر دعا بھی ہے. آمین. اگر کوئی کہے کہ دعا کرنا بند کر دے تو اس کا مطلب ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ خدا نہیں ہے. خدا پر امید لگانا چھوڑ دیں. خدا ہے تو پھر دعا بھی ہے اور پھر اس کا جواب بھی ہے. آمین. اس لیے ہمیں کنٹینیو دعا کرنی چاہیے، دعا کرنی چاہیے. یہ جہاں ہم یہ گاتے ہیں، یہ نہ زور سے اور نہ توانائی سے، تیرے روح سے. ہاؤ اٹ از پاسبل؟ بائی پریئرس. کیسے ممکن ہے؟ دعا کے ذریعے جو ہے یہ ممکن ہے. اور دعا کو میں نے آپ کو کہا کہ ہمیں کبھی بھی نہیں چھوڑنا ہے. یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہوئے ہمیں اس کی عملی زندگی میں دعا جو ہے وہ نظر آتی ہے. سو خدا جو ہے اپنے ظہور کو، جو اس کی حضوری ہے، اس کی پریزنس ہے، وہ 2 چیزوں سے ظاہر کرتا ہے لوگوں پر: پاکیزگی اور دعا کے ذریعے. انڈرسٹینڈ اٹ؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا کا جلال ظاہر ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا کی پریزنس ظاہر ہو، خدا کی قوت جو ہے وہ ظاہر ہو. کئی مرتبہ ہم دعا کرتے ہیں لیکن خدا کی قوت کو ظاہر کرنے کے لیے دعا نہیں کرتے. ہم چاہتے ہیں خدا کی قوت ظاہر ہو، بدروہیں جل جائیں، بیماریاں جاتی رہیں، کمزوریاں جاتی رہیں، اس کی قوت ظاہر ہو جائے، چھپی نہ رہے. اس کی قوت ظاہر ہو، اس کا ظہور ظاہر ہو، اس کی حضوری ظاہر ہو، اس کا جلال ظاہر ہو. وہ جو کچھ ہے وہ ظاہر ہو، وہ ہمیں دکھے، ہم اسے محسوس کریں، ہم اسے چھو سکیں، ہم اس کی پریزنس کو چکھ سکیں، اس کی نعمتوں کو لے سکیں، وہ ہم پر ظاہر ہو. تو پھر اس کے لیے 2 چیزیں ضروری ہیں: پاکیزگی اور دعا. پاکیزگی اور دعا. پاکیزگی اور دعا. اس کے ذریعے خدا کی وہ تمام نعمتیں اور حالتیں اور تجربے ظاہر ہوتے ہیں. آمین. خدا کے ایکسپیرینسز ظاہر ہوتے ہیں. ہاؤ؟ بائی دا ہولینس اینڈ بائی پریئرس. اگر کوئی کہ میں صرف پاک ہوں تو دعا نہیں کرتا، تو آپ نے دیکھا یسوع پاک ہے، وہ دعا کرتا ہے کہ اس کا جلال ظاہر ہو. وہ دعا کرتا ہے کہ میری نہیں تیری مرضی پوری ہو. باوجود کہ وہ پاک ہے، باوجود کہ وہ مقدس ہے، لیکن وہ دعا کرتا ہے کہ اس کا جلال ظاہر ہو. ساری رات دعا کرتا ہے کہ صبح اس کا جلال ظاہر ہو، اس کی پریزنس ظاہر ہو. اور آپ کو پتہ ہے اتنا مشکل ہے خدمت کرنا جہاں پر خدا کی بادشاہت نہیں ہے. یہ ناممکن نہیں ہے لیکن مشکل ہے، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ بہت ساری رکاوٹیں ڈالتا ہے. اس کا ایک اپنا مائنڈ سیٹ ہے، اس کی ایک اپنی ہرڈنز ہیں، اس کے ایک اپنی رکاوٹیں ہیں، اس کی اپنی انا پرستیاں ہیں، اس کے اپنے بیریئرز ہیں جو شیطان لگاتا ہے. یہ مشکل ترین عمل ہے. اس لیے خدا کی بادشاہت میں معافی ہے.
لیکن جب ہم خدا کی بادشاہت میں نہیں ہیں, معاف نہ کرنا ایک بہت بڑی رکاوٹ بن جاتی ہے. جب ہم خدا کی حضوری میں ہیں ادھر محبت ہے, لیکن جہاں خدا کی حضوری نہیں وہاں نفرت ہے, وہاں رکاوٹیں ہیں, بیریئرز ہیں, دیواریں ہیں جو ابلیس نے کھڑی کی ہوئی ہیں. اس لیے یسوع مسیح کہہ رہے ہیں میری بادشاہت کو مانگو. جہاں پر آپ اس کی بادشاہت کو مانگیں گے وہاں پر آپ کو پورا ہوتا ہوا کلام نظر آئے گا, پورا ہوتا ہوا کلام نظر آئے گا, پورا ہوتا ہوا کلام نظر آئے گا, پورا ہوتا ہوا کلام نظر آئے گا. اگر آج کسی زندگی میں خدا کا کلام, خدا کی آواز پوری نہیں ہوتی, اس کی مرضی پوری نہیں ہوتی, تو اس کے پیچھے جو ہے وہ بادشاہت کا نہ ہونا ہے. اس کی بادشاہت کیا ہے؟ صرف گا لینا, صرف دعا کر لینا, یہ اس کی کنگڈم نہیں ہے. اس کی کنگڈم اس کی مرضی ہے, اس کی کنگڈم اس کی مرضی ہے, اس کی کنگڈم اس کی مرضی ہے, اور اس کی مرضی میری مرضی نہیں, اس کی مرضی ہے. اس کی مرضی آپ کی مرضی نہیں, آپ کے تجربے کی مرضی نہیں, یہ خدا کی مرضی ہے. اس لیے وہ کہتا ہے اس کی کنگڈم آئے, اس کی کنگڈم آئے. اور اس کے لیے بھی اس نے دعا سکھائی ہے. شاگردوں کو کہا کہ کیا کرو, کیا دعا کرو کہ تیری بادشاہت آئے, تیری بادشاہت آئے, تیری بادشاہت آئے. جب اس کی بادشاہت آتی ہے تو بادشاہت کے ساتھ بادشاہ بھی آتا ہے, بادشاہ بھی آتا ہے. اس لیے جہاں کہیں آپ دعا کرنے جائیں, کسی ملک میں, کسی چرچ میں, کسی شہر میں, کہیں پر بھی جائیں, تو پہلے دعا کریں اس کی بادشاہت آئے. اس کی کیا آئے؟ بادشاہت آئے. کیونکہ بادشاہت میں کام کرنا ایزی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم اس کی بادشاہت کے ایلچی ہیں, ہم اس کی بادشاہت کے امبیسیڈر ہیں, ہم اس کی بادشاہت کے نمائندے ہیں. تو ہمارے لیے بادشاہت میں کام کرنا جو ہے وہ ایزی ہے, خصوصی طور پر خدا کی بادشاہت میں. ہم ابلیس کے قبضہ میں کام نہیں کر سکتے ہیں. ہاں ہم اس قبضے کو توڑ سکتے ہیں. خدا کی قوت زیادہ زور آور ہے, لیکن میں نے کہا کہ اس کی قوت کو ظاہر ہونے کے لیے ہماری پاکیزگی اور دعا کی ضرورت ہے. صرف پاکیزگی پہ زور نہ دیتے رہیں. سم ٹائم ہم سمجھتے ہیں یہ کافی ہے کہ ہم پاک ہیں, یہ کافی ہے کہ ہم نے گناہ نہیں کیا, اور ہم کہتے ہیں سانو چرچ جان دی کی ضرورت ہے, استے انجی پاک ہاں, استے کدی کسی نو نہیں ستایا, اسی کدی کسی لی نفرت نہیں رکھی, کدی گناہ نہیں کیتا, کدی بغض نہیں رکھیا, کدی بدی نہیں کیتی. وی ڈونٹ نیڈ پریئرز, ہم ویسے ہی پاک, ہم چلتے پھر, بٹ اسٹل وی نیڈ پریئرز. دعا جو ہے وہ صرف گناہ گاروں کی ضرورت نہیں بلکہ پاکیزہ لوگوں کی ضرورت ہے, اور اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے وہ یسوع مسیح ہے, یسوع مسیح ہے. اینڈ وی کین ناٹ forget him. سو یاد رکھیے گا, ابلیس چاہتا ہے کہ خدا کے احکام کو ہم توڑیں. ریممبر ابلیس چاہتا ہے دعا کرنے کے باوجود, پرستش کرنے کے باوجود, کلام پڑھنے کے باوجود ہم خدا کے حکم کو توڑتے رہیں. خدا کا سارا کلام ہمارے لیے حکم ہے, اس کا ایک ایک ورڈ ہمارے لیے حکم ہے. وہ پہلے بات تھی کہ صرف 10 احکام تھے, لیکن پورے کا پورا کلام میرے اور آپ کے لیے حکم ہے. ابلیس ہر وقت کوشش کرتا رہتا ہے کہ ہم اس کے حکم کو توڑتے رہیں, ہم حکم کو توڑتے رہیں. اور کبھی کبھی ہم حکم کو اس طرح سے توڑتے ہیں کہ میں بھی کوئی چیز ہوں, میں بھی تو بتاؤں میں بھی کوئی چیز ہوں. ڈو یو نو, انسان کی ضد اور انسان کا غصہ خدا کے آگے ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے. ریئلی بہت بڑی رکاوٹ ہے. جب موسیٰ جو ہے وہ 10 احکام لے کے آ رہا تھا جو خدا نے خود لکھے تھے, تو آگے رکاوٹ کیا تھی؟ لوگوں کی اپنی ضد. انہوں نے اپنا خدا خود بنا لیا تھا. they were not waiting for him. وہ اس کے لیے انتظار نہیں کر رہے تھے. تو ابلیس کی یہ کوشش رہتی ہے کہ وہ خدا کے لوگوں کو اس طور پر ٹریک کرے, اس طور پر ان کو ٹریپ کر لے, اس طور پر ان پر پھندا پھینکے کہ وہ خدا کے حکم کو توڑیں. اور جو ہی ہمارے سے خدا کا حکم ٹوٹتا ہے, ابلیس کے پاس لیگل رائٹ آ جاتا ہے, پرمٹ آ جاتا ہے, وجہ آ جاتی ہے ہمیں ستانے اور دکھ اور تکلیف میں ڈالنے کی. اور اس کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے, لیکن اس وجہ کو بھی ختم کرنے کے لیے یسوع مسیح کا آگے ہاتھ اور زخم آ جاتا ہے جو اس نے ہمارے لیے قیمت چکائی ہے, جو ہمیں بچا لیتی ہے. آمین.
اس لیے ہمیں کوشش کرنی ہے اپنی لائف میں کہ ہم خدا کے حکم کو کبھی نہ توڑیں. اگر ہم دعائیہ زندگی ہیں, ہم خدا کے حکم کو کبھی نہ توڑیں. میں پچھلے دنوں میں ایک جگہ پر تھا, وہاں پر ایک بشپ کو آرڈینیشن کیا جا رہا تھا. تو وہاں پر مجھے ایک پاسٹر کی بہت اچھی بات لگی, اور ایک میرے لیفٹ سائڈ پر پاسٹر تھا, تو وہ تنقید کرتے ہوئے کہنے لگا اس کی زندگی تو ایسے ہے, ہونا ہے بشپ بننے لگا ہے, اس کی لائف تو یہ ہے, اس کی لائف یہ ہے. جو میرے رائٹ سائڈ پر تھا اس نے کہا نو نو نو, ہمیں دعا کرنی چاہیے, ہمیں اس کی زندگی پر تنقید نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ جج ہم نہیں ہیں, خدا انصاف کرنے والا. ہمیں خدا والا کام نہیں کرنا چاہیے, ہمیں اس کا حکم نہیں توڑنا چاہیے, ہمیں دعا کرنی چاہیے. ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اس کی مرضی پوری ہو. ہمیں خدا یہاں پر کسی مقصد کے لیے لایا ہے, اس لیے نہیں کہ ہم اس کا تماشا دیکھیں, اس لیے کہ ہم اس کے لیے دعا کریں کہ خدا کی مرضی اس کی زندگی میں پوری ہو. Do you see that? کس کی مرضی پوری ہو؟ خدا کی مرضی جو ہے وہ پوری ہو. سو کیوں ابلیس حکم توڑوانا چاہتا ہے ہماری زندگی میں؟ تاکہ وہ ہم پر حملہ آور ہو, تاکہ وہ حملہ آور, اس کے پاس لیگل رائٹ ہو. جب ہم حکم نہیں توڑتے تو اس کے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے ہمیں چھونے کا, ہمیں پکڑنے کا, ہمیں گرفت کرنے کا. اس کے پاس کوئی لیگل رائٹ نہیں ہے, کیونکہ ہم نے کیا کیا ہوا ہے؟ خدا کے حکم پر عمل کر رہے ہیں, خدا کے حکم پر عمل کر رہے ہیں. اور خدا کے حکم پر عمل کرنے پر ہم ابلیس کے شکنجوں سے بچ جاتے ہیں. آمین. سو لوکا 3 باب 21ویں آیت میں آپ دیکھیں گے کہ جب یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا ہے تو یسوع مسیح جا کر دعا کر رہا ہے. جیسے یسوع نے بپتسمہ لیا ہے تو وہ جا کر کیا کر رہے ہیں؟ دعا کر رہے ہیں. دس از جیسس. جیسے اس نے بپتسمہ لیا تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ دعا کر رہے ہیں. کئی مرتبہ ہماری روحانی زندگی کا بھی آغاز ہوتا ہے, ہم آغاز کرتے ہیں بپتسمہ لے کے, ہم نجات پا کر آغاز کرتے ہیں, ہماری بگننگ ہوتی ہے, لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنی دعاؤں کو سٹاپ کر دیتے ہیں, ہم کہیں نہ کہیں رک جاتے ہیں. لیکن یسوع مسیح جا کر کیا کر رہے ہیں؟ دعا کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ آج ہم نے یسوع کی لائف سے سیکھنا ہے ہاؤ ہی از ورکنگ. وہ کیا کر رہے ہیں اپنی لائف میں بپتسمہ پا کر, وہ کیا کر رہے ہیں؟ دعا کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کو صرف دعا کے لیے بلائیں, وہ کہتے ہیں اوہو یہ لیے نہ پیٹرول لگے گا, کرنی تے دعا ہے, اسی اپنے اپنے گھروں کر ہی کر لینے, خدا تے اتھے بھی سنتا ہے. لیکن ایفرٹ کریں, ایفرٹ کریں. بائبل میں پالوس کہتا ہے جمع ہونے سے باز نہ آؤ. ایفرٹ کریں. یہ جو اکٹھے ہونے کی دعائیں ہیں یہ ایزی نہیں ہے, یہ سمپل نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو ٹریول بھی کرنا پڑے, خرچ بھی کرنا پڑے. یو ڈو اٹ. وی نیڈ ٹو پرے فار ایچ ادر. ہمیں اس کے لیے اسٹرگل کرنا پڑے. شاگرد کیا کرتے تھے؟ رسول کیا کرتے تھے؟ وہ جمع ہو کر دعا کرتے تھے. وہ 10 دنوں سے کیا کر رہے تھے؟ دعا کر رہے تھے. 120 کی جماعت کیا کر رہی تھی؟ دعا کر رہے تھے. اعمال کی کتاب میں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم دعا ہی کریں گے, ہم دعا ہی کریں گے. وہ جانتے ہیں کہ دعائیہ زندگی نتیجہ خیز ہوتی ہے, اس کی زندگی میں ریزلٹس ہوتے ہیں. اس کی زندگی میں صرف امید ہی نہیں ہوتی بلکہ وہ پر امید ہوتا ہے, بھرا ہوتا ہے, اور خدا اس کی زندگی میں پورا کرتا اپنے وعدوں کو. سو اس لیے وی نیڈ ٹو کہ ہم دعا بھی کریں اور اپنی زندگی کو اس میں وقف کریں. اور پھر یسوع مسیح کی لائف میں مرکز 1 باب اور اس کی 35ویں آیت میں لکھا ہے کہ وہ صبح کے دن نکلنے سے پہلے ہی, بلکہ لکھا ہے بہت پہلے, بہت پہلے یسوع مسیح اٹھ کر ویران جگہ پر چلا گیا اور وہاں پر وہ دعا کر رہا تھا. یو سی اٹ. وہاں پر بھی وہ کیا کر رہا تھا؟ دعا کر رہا تھا, دعا کر رہا تھا, دعا کر رہا تھا. یو سی اٹ. اگین اینڈ اگین آپ کو نظر آئے گا یسوع دعا کر رہا ہے. اور یہ وہ جھلکیاں جو دکھائی گئی ہیں, یسوع مسیح کی ہر نائٹ پریئر نائٹ تھی. یسوع مسیح کی ہر نائٹ پریئر نائٹ تھی. یسوع مسیح روز دعا کرتا تھا, کبھی کبھی دعا نہیں کرتا تھا. اگر روز یسوع مسیح کی زندگی کی دعائیں لکھی جاتی تو پوری بائبل بھر جاتی. وہ ہر روز دعا کرتا. اور یہاں پر جھلکیاں دکھائی گئی ہیں, خصوصی ایونٹس دکھائی گئے ہیں کہ وہ بپتسمہ لے کے نکل رہا تو وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ صبح سویرے دن نکلنے سے بہت پہلے, اس سے پہلے کہ سورج نکلے, وہ بہت پہلے جو ہے وہ اٹھ کر کیا کر رہا ہے؟ دعا کر رہا ہے.
He is praying. यीशु मसीह दुआ कर रहा है. लूका 5:16 में लिखा है कि वो जंगलों में जाकर दुआ कर रहा है. वो वहां पर जहां पर कोई नहीं है, He is praying. वो वहां पे दुआ कर रहा है. लूका 6:12 में लिखा है सारी रात यीशु मसीह ने दुआ में गुजार दी. You say it. यीशु मसीह ने सारी रात जो है वो किस में गुजार दी है? दुआ में गुजार दिया. और अब इस लाइफ को देखकर कभी कभी यीशु मसीह की लाइफ में बहुत कुछ है. मौजज़ात है, शिफा है और यहोवा यरी होने के तजर्बात है. आपने देखा कि उसने टैक्स देना है और पतरस को कहा कि जा वहां पर तुझे मछली मिलेगी और उसके मुंह से क्या मिलेगा? सिक्का मिलेगा और जाके हमारा टैक्स देता है. वो रुपए पैसे को भी ऐसे मुहैया कर लेता है. वो कोड़ियों को पाक कर देता है, मुर्दों को जिंदा करता है. उसकी जिंदगी भरी हुई है बहुत सारी चीजें, माफूकुल फितरत कुदरत से भरी हुई जिंदगी है. तो जो शागिर्द हैं वो ये नहीं कह रहे कि मुझे जो है वो मौजज़ात की कुव्वत दे दे, मुझे जो है ये शिफा की नेमत दे दे, मुझे जो है ये नबूवत, ये जो तू लोगों को उनकी ज़िंदगी के भेद बताता है, तूने सामरी औरत को बताया था, मुझे ये वाली नेमत दे दे. और खुदावंद मुझे जो है वो वाली नेमत दे जब कोड़ी को तूने छुआ और वो पाक हो गया. खुदावंद मुझे वो वाली नेमत दे कि वो औरत जिसके 12 बरस से खून जारी था उसने छुआ और वो पाक साफ हो गई, उसी वक्त ठीक हो गए. उन्होंने बहुत सारे मौजज़ा देखे थे और हर मौजज़ा दूसरे पिछले मौजज़े से मुनफरद और बड़ा मौजज़ा था जो दुनिया की तारीख को हिला देता था. लेकिन शागिर्द क्या मांग रहे हैं? ना उन्होंने दौलत मांगी, ना शोहरत मांगी, ना नेमतें, न चीज़ें. अगरचा यीशु मसीह ने उन पर रूहुल कुद्स फूंका और उन्हें इनामात में ये चीज़ें मिली भी, लेकिन शागिर्दों ने क्या मांगा? हमें दुआ करना सिखा, हमें दुआ करना सिखा, हमें दुआ करना सिखा. क्योंकि वो जानते थे कि ये दुआ करना इजी नहीं है, ये आर्ट है, ये आर्ट है, ये आर्ट है, ये आर्ट है. आर्ट का पता है, जैसे कोई फनकार किसी चीज़ को सीनरी पर बनाए और वो इतनी पुरकशिश हो, इतनी दिलकशिश हो कि लोग उसकी तरफ राग़ब हो जाएं. दुआ करना, मांगना जो है ये आर्ट है. जब हम खुदा से मांगते हैं तो वो हमें दे देता है, लेकिन ये फनकारों का काम है. कुछ लोग ऐसे चीज़ मांगते हैं इतनी पैड़ी तरीके से कि देने को दिल नहीं करता. रियली आपने अक्सर देखा है, इशारे पे खड़े हों तो कोई लोग ऐसे देखो खिड़की से कहते हैं दे, और गुस्सा आ जाता है कि इन्होंने इतने ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाया. कई मर्तबा हम गाड़ी में बैठे हुए बातें करते होते हैं आपस में, मियाँ बीवी, बड़ा अहम टॉपिक होता है और मांगने वाला छोड़ो फिर, और हमें इरिटेशन होती है. हम कहते हैं ये मुदाखलत कर रहा है. ये मांगना जो है आसान नहीं है. आस्तर को मांगना आता है, आस्तर को मांगना आता है. उसकी कौम के लिए हुक्म जारी हो गया, बादशाह की अंगूठी की स्टैंप लग गई कि इन्हें कत्ल कर दिया जाएगा. और ये बड़ी बात थी, अगर देर हो जाती तो वो सब कत्ल हो जाते. उनके गलों के ऊपर तलवारें लटकी हुई थी. जब आस्तर को पता चला तो उसने बादशाह के लिए क्या बनाया? खाना बनाया. ये आर्ट है, ये आर्ट है. उसने खाना बनाया और जब बादशाह खुश हुआ तो उसने कहा तू मांग, जो मांगेगी मैं तुझे दूंगा. तो उसने फिर कहा कि मेरी कौम की रहाई मुझे दे दे, और बादशाह ने उसे दे दी. ये बादशाह यीशु को रिप्रेजेंट करता है, ये बादशाह यीशु को रिप्रेजेंट करता है. हम प्रस्तिश करके क्या करते हैं? हम प्रस्तिश करके अपने आप को वर्जिश करने नहीं आते, हम यीशु को खुश करने आते हैं. इसलिए हमें उसमें ताली बजानी पड़ती है, हमें ध्यान देना पड़ता है, हमें बुग़्ज़ को निकालना पड़ता है, हमें नफ़रत को निकालना पड़ता है. क्योंकि अगर हम ऐसे प्रस्तिश करेंगे तो फिर हम आर्टिस्ट नहीं हैं, हम एक बदसूरत आर्टिस्ट हैं, एक बदसूरत फनकार है जिस पर यीशु मसीह तवज्जो नहीं दे सकता. बाइबल मुकद्दस में लिखा है, अगर तू कोई कुर्बानी चढ़ाने जाए और तुझे याद आ जाए कि कोई नाराज़ है तो पहले जाकर उसे माफ़ कर, ताकि तेरा खुदा भी तुझे माफ़ कर सके. अगर हमारी ज़िंदगी में नफ़रत है, कदूरत है, तो हमारी जो कुछ परफॉर्मेंस है वो इतनी बदसूरत है, इतनी बुरी है, इतनी अगली है कि खुदा उसे देख नहीं सकता, उस कुर्बानी को देख नहीं सकता.
کیونکہ ہم تبھی خوش کر سکتے ہیں خدا کو جب ہم خدا کے کلام کے مطابق کر رہے ہیں, جب ہمارا جسم کلام کے مطابق ہے, جب ہماری پرستش کلام کے مطابق ہے. اس لیے آپ نے دیکھا جن کی دعائیں سنتا ہے خدا, ان کو ڈگریوں کی ضرورت نہیں ہوتی, ان کو اپنے ساتھ ڈاکٹر لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی, انہیں اپنے ساتھ پروفیسر لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی, انہیں اپنے ساتھ پاسٹر لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی, انہیں اپنے ساتھ مبشر لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ان کو صرف یہ لکھنا پڑتا ہے بھائی دی خدا دعا سندا ہے, اے بہن دی خدا دعا سندا ہے, خدا دی اودی ڈگری دعا بن جاندی ہے. اسی خدا نو ڈگریاں وکھاندے رہنے ہیں, میرے فون 'ਚ اے ڈگری ہے, خداوند میری اے ڈگری ہے, خداوند میری اے ڈگری ہے. تے خدا کوئی ڈگریاں دی نہیں سندا, لیکن کسے کول کوئی ڈگری نہیں, لیکن صرف وہ دعا کردا ہے کیونکہ ڈگری دل ہے, ڈگری دل ہے, ڈگری دل ہے. سب سے بڑی ڈگری دل ہے. سنو, سب سے بڑی ڈگری دل ہے, سب سے بڑی ڈگری دل ہے, سب سے بڑی. میں جتنا مرضی اچھا فیس واشر لگاؤں اور پھر میں اچھا اوگانیا کی کریمیں فیئر لولی لگاؤں, میں جتنا مرضی اچھا ہو جاؤں, خوبصورت ہوں, میں آپ کو اپنی کشش سے متاثر کر سکتا ہوں, لیکن خدا کو نہیں. خدا کو دل متاثر کرتا ہے, دل متاثر کرتا ہے. Do you know? اس لیے اب نہ ان مذہبوں پر وہ معجزات ہوتے ہیں, نہ پرستش میں وہ معجزات ہوتے ہیں, نہ دعاؤں میں وہ معجزات ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارے دل خوبصورت دل نہیں ہے. ہمارے دل وہ نہیں ہیں جن میں یسوع کام کرتا ہے. اور پاکرو مجھے کیا کہہ رہا ہے بتاؤں؟ پاکرو کہہ رہا ہے کہ جب تم کچھ بناتے ہوتے ہو, آرٹ بناتے ہوتے ہو, تو آپ کے پاس جو قلم ہوتا ہے, آپ کے پاس جو پینٹ برش ہوتا ہے, وہ آپ کا پینٹ برش نہیں, رول قدس مجھے کہہ رہا ہے وہ آپ کا دل ہوتا ہے. ہم دل سے آرٹ بناتے ہوتے ہیں. لیسن, اور پاک روح کہہ رہے جب آپ اپنے دل سے آرٹ بناتے ہوتے ہو تو پاک روح اس دل کو اپنے ہاتھ میں لے کے خود آرٹ بنا دیتے ہو, اور اب دھنگ رہ جاتے ہو. میں نے تو یہ مانگا بھی نہیں, جو چیزیں ہمارے تصور میں بھی نہیں تھی خدا نے اپنے محبت کرنے والوں کو وہ بھی دے دی. This is his art. This is his art. This is his art. تو یاد رکھیں کہ میرا دل جو ہے وہ ایک پینٹ برش ہے, ریلی, جس کو لے کے خدا کا روح جو ہے وہ کچھ نہ کچھ ایسا دریافت کرتا ہے, ایسا لکھ دیتا ہے, ایسا ڈھونڈ لیتا ہے جو ہم نے تصور میں سوچا بھی نہیں ہوتا. We cannot. اپنے دل سے پوچھیں کہ آپ کا دل یسوع لے گا؟ اگر دل اندر سے کالا ہو, بدتی ہو, حسدی ہو, پکڑے گا آپ کو؟ یسوع میرے حسدی دل کو لے, پلیز میک اٹ. وہ کہے گا یہ بدرو لے سکتی ہے, حسد بنانا اس کا کام ہے. یسوع میرے دل کو لے اور بنا. وہ کہے گا اس میں نفرت ہے, اسے شیطان, بدروح, موکل, جن وہ یوز کر سکتے ہیں. I cannot. یسوع میرے دل کو لے. انہیں کہا میں داؤد کے دل کو لیتا ہوں. داؤد تو گناہ گار ہے, you see it. اس نے کہا نہیں, وہ میرے دل کے موافق ہے. I write from him. اور داؤد نے ایسے ایسے زبور لکھے, ابھی تک کلیسیاں وہی گا رہی ہیں. خدا دے پردے ہیٹھاں جو کہ وہی گا رہے ہیں. داؤد سے آگے کوئی زبور نہیں لکھ سکا, کیونکہ داؤد کے دل کو خدا نے لے کے لکھا ہے. You say it. You say it. You say it. You say it. ہم کہتے ہیں خداوند دل میرا لے لے اس کو. وہ کہہ رہے ہاں بنایا تو میں نے ہی ہے, لیکن بدصورت تو نے کی ہے, بدصورت تو نے. اس نے کہا او خداوند دیکھ میرے دل میں کوئی ایسی بدی نہیں کہ میں تیرے خلاف گناہ کروں. اس نے کہا لے, پھر میں نے تیرا دل لے کے لکھ دیا ہے کہ تو میرے دل کے موافق ہے. You say it. You say it. You say it. You say it. جن کا دل کا معاملہ ان کی تالی سلو ہے, جن کا دل صاف ہے ان کی تالی تیز ہے. You say it. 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 So this is Holy Spirit. This is Holy Spirit. Do you see it?
तो यीशु मसीह के दिल में कोई ऐब नहीं है. There is no any sin, nothing, nothing, nothing. आपने देखा आके हाथों का कंट्रोल भी खुदा ने ले लिया. You say it. You say अभी तो दिल का मामला शुरू हुआ है थोड़ा गड़बड़ है दिल का जो मामला है. हाँ कईयों को गाना याद आना शुरू हो गया. I know that. लेकिन पाक रूह काम करता है. हालेलुया. आमीन. रूहुल कुछ दिल को लेता है, दिल को लेता है. Oh, do you know that? हर चीज हम ईमान और दुआ के साथ करेंगे. You see it? किससे करेंगे? By faith, by prayer. By faith, by prayer. By faith and by prayers. Amen. और कोशिश करें every time कि हम खुदा के किसी हुक्म को ना तोड़ें. Try it. किसी हुक्म को ना तोड़ें. हम उसे ग्लोरीफाई करें और उसके वादे उसे याद दिलाते रहें. खुदावन ने कहा मुझे याद दिलाओ. खुदावन ने कहा मुझे प्रस्तिश ऐसी करें, गीत ऐसे गाएं जिसमें उसके वादे हों और उसके वादे उसे याद दिलाएं. कितने लोग हैं वो कलाम सुनते हैं तो मजबूत हो जाते हैं और कितने लोग हैं 2 दिन के अंदर अंदर ही शैतान जल्दी से उन पर हमला कर देता है. ये एक सच कोई नहीं बताएगा. आई नो इट. आई नो इट. आई नो इट. क्योंकि हम इंसानों की नज़र में फातेह होना चाहते हैं, लेकिन खुदा हमारे दिल को जानता है. वो हमारी कमज़ोरियों से वाकिफ़ है. तो अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिस करें. पहले 3 दिन, फिर 7 दिन, फिर 21 दिन, फिर 40 दिन तक अपने आप को बदी से रोक के रखें. कोई बदी ना करें, ना छोटी ना बड़ी. डोंट डू इट. डोंट डू इट. उसने कहा अगर मैं बोलो कोई भी आयत लगा दो. हाँ उसने कहा अगर मैं गुनाह करता तो खुदा मेरी. You see it. सुनना क्या है? दुआ. क्या सुननी थी? और अगर गुनाह होगा दुआ सुनी जाएगी? नो. इट्स सिंपल. इसलिए प्लीज जो है वो हमसे अहकाम तड़वाता है ताकि हमारी दुआएं जो है वो सिर्फ छत से टकरा के वापस आ जाए. हालेलुया रा बाबा. और छत से टकराई और नीचे आ गई. आसमान तक भी नहीं जाते. पहले आसमान तक भी नहीं पहुंचते. वो सफ़र नहीं कर पाते. आपने इंडिया का प्लेन देखा था? वो उड़ा और इंजन ने जोर छोड़ दिया. कभी कभी दुआएं ऐसे फ्लाई करती हैं और जब गुनाह होते हैं 600 फीट की बुलंदी से नीचे आ जाती हैं. उसने कहा आसमान और ज़मीन बहुत बुलंद है. इसके लिए इंजन की ज़रूरत नहीं होती, पकीज़गी की ज़रूरत होती है और फिर खुदा के कान तक वो दुआएं पहुंचती हैं. We need that prayer stamina. आमीन. सो खुदा को वादे याद दिलाएं. सो नंबर 1 आज हम एक बात पर बात करेंगे. बुरी नीयत. कहें एक दूसरे को बुरी नीयत. बुरी नीयत. बुरी नीयत को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? मैंने आज लिखा है अंग्रेजी. सेल्फिश मोटिव्स, सेल्फिश अटेंशंस. हाँ पिछली दफा वो भाई ने मदद कर दी थी. मैं कहा आज मैं खुद ही ढूंढ के लिख लूं. सेल्फिश मोटिव्स. इसे समझिए. बुरी नीयत क्या है? सेल्फिश मोटिव्स. मेरी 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 मेरी. प्रेयर शुरू हुई है. मेरी वॉशिंग मशीन, मेरे बच्चे, मेरा वीज़ा, मेरा किचन, मेरा खाना, मेरी तरक्की, मेरी गाड़ी, मेरे लोग, मेरा पैसा, मेरी नौकरी. इट इज सेल्फिश मोटिव्स प्रेयर्स. और कैसी लाइफ है? मेरी जिंदगी, मेरी बात, मैंने कहा था, मैंने ये कहा था, मैं तनु, मैं. सेल्फिश मोटिव्स. बुरी नीयत. कैसी नीयत?
बुरी नीयत, बुरी नीयत। यीशु कह रहे मेरी बुरी नीयत नहीं है। लाजर की कब्र पर जाकर दुआ कर रहा है और वो डिक्लेयर कर रहा है ये मेरे लिए नहीं है, तेरा जलाल जाहिर हो। ये मरा है, ये मेरे लिए नहीं, तेरा जलाल जाहिर हो। तूने मेरी दुआओं को सुना है, तू ग्लोरीफाइड हो। अरे बाप, मेरी नहीं तेरी मर्जी पूरी हो। इसमें मेरी अटेंशन नहीं है, मेरा मोटिव नहीं है, मेरा जलाल नहीं है, मेरी अना नहीं है, मेरी जिद नहीं है, मेरा काम नहीं है। मैं ये नहीं चाहता खुदावन मैं घटूं और तू बढ़े, मेरी नहीं तेरी मर्जी पूरी हो। दिस इज सेल्फ एंड व्हाट वी से हम गीतों में कहते हैं तू बढ़ता जा, तू बढ़ता आप ही जा, तू बढ़ता जा और बढ़ के बस जा और चला जा, मेरे घर से चला ही जा, इतना बढ़ जा कि तू आ ना सके। तू बस बढ़ता जा, तू बढ़ता जा, मैं कम होता हूं, तू जा। दिस इज व्हाट वी डू इट। कैसे कम हो रहे हैं? मेरी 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 मेरी। वो कहते हैं ऐसी नीयत पे दुआ नहीं सुने जाते। दिस इज सेल्फिश मोटिव्स, दिस इज सेल्फिश मोटिव्स बेटा। डू यू अंडरस्टैंड इट? दिस इज सेल्फिश मोटिव्स। This is not Christ attentions. This is not Christ interest. इसलिए आज हमारे चर्च में आस्तर नहीं है, इसलिए हमारे चर्च में रूथ नहीं है, मरियम नहीं है, दबूरा नहीं है। सिर्फ हमें यहां पर मिलती हैं, यहां नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? क्यों नहीं आस्तर मिलती? क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं? क्या खुदा बदल गया? आज हमें क्यों मूसा नहीं मिलता? मैंने 4-5 भाइयों को चुना। ऐसा प्लीज कम ऑन सैटरडे, प्लीज कम। सिर्फ परफॉर्मर ना बने, प्लीज कम फॉर प्रेयर, प्लीज कम, लेट्स प्रे टुगेदर। इट्स इंपॉर्टेंट, इट इज इंपॉर्टेंट। जैसे किसी को जान को बचाना जरूरी है, वैसे उसकी बादशाहत को फैलाना जरूरी है। We need to prayer. We need to prayer. बुरी नीयत, बुरी नीयत। अगर कोई मुझे कहे मैं बहुत दुआ गूं और मेरे अंदर गुस्सा है, मैं कहूंगा ये बुरी नीयत है। अगर कोई कहे मैं दुआ गूं लेकिन मेरी मर्जी पूरी हो, मेरी मेरी मैं कहूंगा ये बुरी नीयत है। यीशु ने कहीं नहीं कहा। अगर यीशु ये कहता तो उसकी बुरी नीयत होती। उसकी नीयत में ये था खुदा की मर्जी पूरी हो। उसकी दुआ का मोटिव, हम दुआ करते हैं मेरा जलाल जाहिर हो। ये बच्चा है, वो भाई है, हम दुआ करते थे तो इनमें इस बच्चे में बदरूहें जाहिर होती थी। एंड आई वाज प्रेइंग। अभी हीलिंग जो है वो कई मतलब हीलिंग प्रोसेस में होती है। तो ये किसी और चर्च में गए, हेल्दी वाले पास्टर के पास, सिस्टर जकिया, उन्हें जल्दी से इनका वीडियो क्लिप बनाया, उन्हें भेजा। ही सेड हे सी आई डिड इट। आई सेड डोंट डू इट। मैं क्या देखना है? अगले दिन मैंने दुआ की, मैंने भी क्लिप बनाया। ऐसा सी आई डिड ऑल्सो। फिर उसमें आ गई है बदरू। इट इज नॉट लाइक मी एंड यू, इट इज अबाउट हिज विल। ये बुरी नीयत है। खुदावन इसको दुआ का जवाब दे दे, मेरी इज्जत का सवाल है। इसने जाके बताना है पादरी सुल्तान के चर्च गई थी, खुदावन ये दिस इज सिन। कई मरतबा लोग कहते हाँ हुन मेरे को आ गए हो ना, हुन मैं दुआ की थी तुसी ठीक हो जाओगे। कईयों ने पर्चियां रखी होती हैं। उन्होंने को काम नहीं ना होया एंड मैनू कॉल मैं, क्योंकि उन्होंने वो खाया होता है कट्टे का गोश्त।
I can do it. So tell them you cannot do it. ये बुरी नीयत है. खुदा अपनी कुदरत को जाहिर करे. God will. बुरी नीयत. अच्छा, कोई बुरी नीयत रखकर मैं नहीं जाना हूँ चर्च. देखें, थाने से फोन आ गया. They are going to arrest me. But I want you, इससे पहले कि मैं गिरफ्त में आ जाऊं, यकूब 4 बाब उसकी 3री आयत पढ़ें. जल्दी से यकूब 4 बाब और उसकी 3री आयत. मैं मजाक करता हूँ, बाद में भाई फिर मेरे को घूरियाँ निकालते. No, don't do it. यकूब 4 बाब 3री आयत. तुम मांगते हो और पाते नहीं. क्या करते हो तुम? मांगते हो. यीशु कह रहे तुम बैगर हो, राइट? नो, उसने कहा तुम मांगते हो और पाते नहीं. और इस क्या? हम पाते नहीं. फाते नहीं. पाते नहीं. Oh, she is saying फाते नहीं. जो पाता नहीं वो फाते नहीं, उसे फतह नहीं है. तुम मांगते हो पर पाते नहीं. क्यों? इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो. नीयत क्या है? बुरी. बुरी है. कौन सी नीयत है? बुरी. बुरी नीयत है. You see it. Just think about it. Just think about it. तुम मांगते हो और पाते नहीं. क्योंकि बुरी नीयत से बुरी मांगते. नीयत है. बुरी नीयत क्या है? ओह लॉर्ड, मुझे भी एक बंगला दे, क्योंकि फलां भाई ने भी बंगला बना लिया है, वो मेरे बाद में आया है, और खुदावंद मुझे भी करप्शन दे. This is what we pray. But this is not a God way. अगर मेरी बुरी नीयत होती तो खुदा मेरी ना सुनता. अगर नीयत क्या है? बुरी है, उसमें लालच है, उसमें गुनाह है, खुदा वो दुआओं को नहीं सुनेगा, वो सेपरेट कर देगा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कितने लोग चाहते हैं कि खुदा बुरी नीयत की दुआओं को भी सुने? Do you see that? You did it? Praise the Lord. You see? फिर तो करप्शन बढ़ेगी. बुरी नीयत खुदा के जलाल को जाहिर नहीं कर सकते, खुदा की मर्जी को पूरा नहीं कर सकते. बुरी नीयत खुदा की मर्जी को पूरा नहीं कर सकती. इसे सोचिए, सोचिए इसे अपने जहन में, इसे इस जुमले को जज्ब करें. जस्ट अंडरस्टैंड इट. बुरी नीयत खुदा की मर्जी को पूरा नहीं कर सकती, उसके जलाल को जाहिर नहीं कर सकती. क्योंकि नीयत क्या है? इसमें प्रायोरिटी हम खुदा की मर्जी को नहीं देते. मैंने आपको कहा नीयत का क्या मतलब? मेरी बात पूरी हो. इट्स नॉट अबाउट मी, इट्स अबाउट गॉड. खुदावंद का नाम जब जलाल. तो दुआ भी ऐसी करें जिसमें वो जलाल पाए. खुदावंद अपने जलाल की खातिर, तेरी मर्जी पूरी हो, तेरी मर्जी पूरी हो, तू ग्लोरीफाइड हो. आपको क्या लगता है यीशु मसीह 100 पे दुआ करते तो 100 के 100 ही शिफा पा जाते थे? सिर्फ वही शिफा पाते थे जिनमें खुदा की मर्जी होती थी. Really? इसलिए यीशु मसीह दुआ करते रहते थे, खुदा की मर्जी पूरी होने वाली जिंदगियां मेरे सामने आए और उन पर मैं हाथ रखूं और वो मिरेकल्स पूरे हों. कुछ ऐसी जिंदगियां होती हैं जिन पर हम हाथ रख देते हैं, वो अभी उनका प्रोसेस होता है, उन्होंने तौबा करनी होती है, लेकिन वो बिगड़ जाते हैं. यूसुफ कितने साल जेल में रहा था? यूसुफ जब गिराया गया, कुएं में निकाला गया, he spent his years उस कैद खाना में. You see it? और इवन दो जो किंगडम्स थी वो तब्दील हो गई थी, और फिर उसे बुलाया गया. अगर वो
शुरू में ही 1 महीने बाद ही निकल जाता तो क्या वो मुकम्मल बन पाता? कभी नहीं। खुदा ने उससे मुकम्मल बनाने के लिए उन चीज़ों में अलाउ किया कि वो जाए और सीखे, और उसकी फिर ग्रेजुएशन हुई, वो डिग्री लेके आया, गाउन पहने हुए था, कैप पहने हुए था। ही सेड मैं ग्रेजुएट हो गया हूँ, अब मेरी नहीं खुदा की मर्जी पूरी होगी। You see it? You see it? जरा निकालिए पैदाइश में से, मेरी मदद करें। यूसुफ कहाँ है जहाँ पर 44 की बीवी जो है उसे अपनी तरफ खींच रही? Which one is the chapter? 37 निकालिए। साइमन 39 8वीं आयत से पढ़िए। लेकिन उसने इनकार किया और अपने आका की बीवी से कहा कि देख, मेरे आका को खबर भी नहीं कि इस घर में मेरे पास क्या See क्या it. है। साइमन भाई इसे अंडरलाइन करते जाओ, मेरे पास को अंडरलाइन करो। वो भाई के साथ पेन लगा हुआ, अंडरलाइन करो। कह रहा कि मेरे आका को खबर भी नहीं मेरे पास। यू से इट 8वीं आयत में 39 के चैप्टर के, मेरे पास। फिर आगे पढ़ो। और उसने अपने सब कुछ मेरे हाथ में मेरे छोड़ हाथ में, अंडरलाइन करो, मेरे पास, मेरे हाथ में। फिर इस घर में मुझसे बड़ा कोई नहीं। मुझसे बड़ा कोई नहीं है, अंडरलाइन इट। मेरे पास, मेरे हाथ में, मुझसे बड़ा। फिर और उसने तेरे सिवा कोई चीज मुझसे बाज नहीं रखी। मुझसे बाज नहीं रखी, अंडरलाइन करो। ये आपने वर्ड अभी ऊंची ऊंची पढ़ने हैं। फिर क्योंकि तू उसकी बीवी है, सो भला मैं क्यों ऐसी बुरी बदी करूं और खुदा का गुनहगार बनूं। और वो हर चंद रोज यूसुफ के सर होती रही, पर उसने उसकी बात ना मानी कि उससे हम बिस्तर होने के लिए उसके साथ लेटे। पढ़ते जाओ। और एक दिन यूं हुआ कि वो अपना काम करने के लिए घर में गया और घर के आदमियों में से कोई भी अंदर ना था। तब उस औरत ने उसका पैन पकड़ कर कहा कि मेरे साथ हम बिस्तर हो। वो अपना पहरन उसके हाथ से छोड़कर भागा और बाहर निकल गया। जब उसने देखा कि वो अपना पहरान उसके हाथ में छोड़कर भाग गया तो So this was the fault of यूसुफ। क्या क्या वर्ड है? मेरे पास। यूसुफ क्या कह रहे? मेरे पास है। फिर मेरे हाथ में है। दिस इज यूसुफ वर्ड्स। कहीं खुदा का जिक्र है? मेरे मालिक ने मुझे दिया, 44 ने मुझे दिया, कोई चीज बाज नहीं रखी, मेरे कोले, मेरे हाथ छे बचे हो। और फिर मुझसे बड़ा कोई नहीं है। ये वो हर वक्त बोलता रहता है, मेरे पास है, मेरे हाथ में है, मुझसे बड़ा कोई नहीं है, सब कुछ मेरे कंट्रोल में है। फिर उसे कहाँ जाना पड़ा? जेल में जाना पड़ा। इसके बाद वो कहाँ चला गया? ये उसकी बुरी नीयत थी। वो बुलाया हुआ था, ही वॉज कॉल्ड वन, लेकिन वो अपनी हैसियत दिखाना चाहता था, अपनी तस्वीर दिखाना चाहता था। और जब वो अपने भाइयों की शिकायत भी करता था, मैंने देखा, मैंने उनको ये देखा, मैंने ये और वो बार बार ड्रीम में भी कह रहा था मेरा पौला जो है वो खड़ा रहा और बाकी सब जो है वो डाउन हो गए और उन्होंने मुझे सजदा किया। ही वॉज प्रेजिंग हिमसेल्फ, अगरचे जो कुछ भी उसने देखा। अपने आप को, ये बुरी नीयत है।
پھر اسے گریجویٹ کرنے کے لیے پروسیس میں. پھر اس کے بعد جب وہ جیل سے آیا, پھر آپ چیپٹر پڑھیں گے تو پین لے کے گھر جا کے پڑھنا, وہاں پہ وہ یہ نہیں کہے گا میں, وہاں پہ بدل جائے گا, وہ کہے گا خدا نے کیا, خدا کی مرضی پوری ہوئی, خدا زور آور ہے, خدا نے کر دیا. چنگی طرح تو کے جیل میں صفائی ہو گئی, ادھر صفائی ہو گئی. اب اس کے پاس وہ جو کہتا تھا میں اس گھر میں بڑا ہوں, میرے پاس یہ ہے, میرے کنٹرول میں یہ ہے, اے میرے ہاتھ چے بچے. You see it? You see it? You see it? اب اس کی کیا ہو رہی ہے؟ گریجویشن ہو رہی ہے. اب پھر اس کی سنی گئی ہے, پہلے سنی نہیں گئی کہ وہ کون ہے, اس کا بلاوا کیا ہے, لیکن جب اس کے اندر سے میں ختم ہوئی ہے تو سنا گیا ہے کہ وہ کون ہے اور اسے رہائی مل گئی ہے. کیونکہ یوسف کی رہائی ہے تو یوسف ہمارا رشتہ دار تھوڑی ہم تالی بجائیں. یوسف میرے ابو کا نام ہوتا تو ہم تالی بجاتے. You see it? So self priorities بری نیت ہے. سیلف پرائیورٹیز کیا ہے؟ بری نیت. تب تک آپ چیپٹر پڑھ کے ڈھونڈو, جیل کے بعد جب وہ آیا اس کے ورڈز کو یو جسٹ فائنڈ اٹ. آئی ول آسک یو ان دا لاسٹ, جب وہ جیل سے باہر آیا پھر وہ کیا یوز کر رہا ہے لینگویج. سو بری نیت کیا ہے؟ جس میں ہم خدا کی پسند اور ناپسند کی پرواہ نہ کریں. وی ڈونٹ کیئر خدا کو کیا پسند ہے اور کیا پسند نہیں. وی ڈونٹ کیئر. جسٹ کیئر اباؤٹ می, کیونکہ میں فیئر لولی لگا کے آیا ہوں. جسٹ کیئر اباؤٹ می, کیونکہ میں نے بالوں پہ آج جوائل والوں کا رنگ لگایا ہے, بلیچ بھی جوائل والوں کی ہے. جسٹ کیئر اباؤٹ می, اٹس اباؤٹ می. کئی مرتبہ لوگوں کو کہنا کہ آپ نے عبادت سے پہلے بتایا گیا ہے تسی یہ کام کرنے آنا ہے, وہ اٹھ دے نہیں, اے میرے نا تے لوگو میرے لیے تالی تے بجاؤ. تو تالیاں نہیں بجائیاں, میں اٹھیا ہی نہیں. ایسے خدا کی پسند اور ناپسند سے کوئی تعلق نہیں, یہ بری نیت ہے. خداوند سے دعا میں وہ مانگے جو اسے پسند ہے, وہ نہ مانگے جو آپ کو پسند ہے. بری نیت کی دعا کیا ہے؟ جو مجھے پسند ہے. یسوع مسیح کی جتنی دعائیں ہیں جس کے ہم پیروکار ہیں, وہ دعا نہیں کر رہا جو اسے پسند ہے. وہ لڑکیاں سنیں جو اپنے رشتے کے لیے اپنی پسند کی دعا کر رہے ہیں, اور وہ لڑکے بھی جو اپنی پسند کی دعا کر رہے ہیں. یہ بری نیت کی دعا ہے. اے باپ میری نہیں تیری پسند میری زندگی میں پوری ہو, یہ اچھی نیت کی دعا ہے. اے باپ میری نہیں تیری مرضی پوری ہو, یہ اچھی نیت کی دعا ہے. کئی مرتبہ ہم خدا کو کہتے ہیں نہیں نہیں خداوند تو چھو لے پلیز میری خاطر. مصرف بیٹا گھر سے چلا گیا بری نیت کر کے, میری مرضی پوری ہو. یو سی اٹ, میری مرضی پوری ہو. پھر اس کے بعد جو کچھ تھا اس نے گوا دیا کیونکہ اسے خدا کی مرضی کو پورا کرنا تھا. سنیے, دعا میں بری نیت کی دعا نہیں سنی جائے گی کیونکہ اس میں آپ اپنی مرضی مانگ رہے ہیں. It's not about me, it's not about my self ego, it's about Jesus. میں بڑھوں یا گھٹوں, اٹھایا جاؤں یا گرایا جاؤں, اسے اٹھایا گیا, اسے گرایا گیا, اسے نکالا گیا, اسے بیچا گیا, اسے جیل میں ڈالا گیا, پھر نکالا گیا, پھر اس نے کہا ہاں میری نہیں تیری مرضی پوری ہو. So you are graduate. تو پاس ہوا, تو پاس ہوا, تو پاس ہوا, تو پاس ہوا. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی دعائیں فوراً سنی جائیں تو خداوند میری نہیں تیری مرضی پوری ہو, میری نہیں تیری مرضی پوری ہو, میری نہیں. اور میرا خیال ہے یوسف جتنے سال جیل سے نکلا ہے, ابھی آپ جیسے بیٹھے ہوئے ہو چرچ سے نکلو گے سیڑھیاں اترتے کہو گے میری نہیں پائی, خدا دی مرضی پوری ہو. تھک کتنا جاؤ گے؟ کون کون ناشتہ نہیں کر کے آیا؟ کوئی بات نہیں, میں نے بھی نہیں کیا. بھائی آصف جانتے جب میں آ رہا تھا تو میں جھولوں پر بیٹھ کر آیا ہوں.
You see? लेकिन जैसे मजबे पे आए हैं तो खुदा ने कहा लैंड हो जाओ. Amen. God is good. God is good. So हमें खुदा की पसंद और नापसंद को वैल्यू देना है, क्योंकि लिखा है बुरी नीयत की दुआ को वो नहीं सुनेगा, उसका जवाब नहीं देगा, क्योंकि नीयत क्या है? नीयत में क्या है? सेल्फनेस, सेल्फिशनेस. खुदा बहुत अच्छा है, गोरा चिट्टा जिहा है, अच्छा तेरी मर्जी पूरी है, लेकिन वेख नहीं मेरे दिल च ते होई है ना. हाय खुदावन, अच्छा चल मैं हुन रोजा रखना खुदावन, नंगे पैर खुदावन मैं आना. नहीं तेरी मर्जी पूरी होए, लेकिन मेरे दिल च ते खुदावन होई है. नो आंसर. अच्छा नहीं खुदा ने पूरा किया, चल भज चलिए. भाग गए, खुदा से भाग गए, खुदा की मर्जी से डर के भाग गए, खुदावन की मर्जी के खिलाफ भाग गए. 3 चीजें, इजी, राइट, डिफिकल्ट. हमें इजी नहीं करना, हमें राइट करना है, चाहे उसके लिए दुख उठाना पड़े. यीशु ने ठीक किया, चाहे उसके बदन को छेद सहने पड़े. उसने ठीक किया, चाहे उसे मरना पड़ा, लेकिन जलाल बाप को मिला, उसकी कब्र खाली होगी. वो जी उठा. इसलिए उसने कहा अच्छा हुआ मैंने दुख उठाया, ताकि खुदा की मर्जी पूरी हो. अच्छा हुआ मैंने जिल्लत उठाई, अच्छा हुआ मैं जेल में गया, अच्छा हुआ मैं गया और बेचा गया, ताकि मैं ये ना कह सकूं मेरे हाथ च मैं सब तो वड्डा इस घर दे विच, मेरी सुनी जाती है. फिर वेखना जे मेरा कमाल कुम वेखना जे. यस नो, उसने सीख लिया. उसने कहा मेरा नहीं, कमाल यीशु मसीह का. आई एम टेलिंग यू. और फिर उसकी दुआ सुनी गई. अभी भाई सर्च कर रहे हैं, यू फाइंड इट, दे आर फाइंडिंग. जेल के बाद उसके लफ्ज कैसे बदल गए, क्या कहने लगा फिर वो. 41 चैप्टर 15 और 16 वर्स क्या है. हाँ पढ़ो, 8 से शुरू करो. 8 एक वर्ड बस बताओ. हाँ You see it. पहले वो कह रहे हैं 44 ने मेरे हाथ में किया, मैं बढ़ाऊं. अब वो कह रहा है कि ताबीर की कुदरत किसके हाथ में है? ए पिंजा लगा जे इंज दे अल्फाज नहीं जे. ए जो तबीयत खराब होंदी है जुबान ठीक हो जाती है. Do you see that? वो कह रहे 14 साल की कैद हुई है. You see it? 14 साल लग गए जे. You see? तो सही हो जाए, वरना 14 के 28 साल भी लग सकते हैं. फिर फराउन ने यूसुफ को कहा कि मैंने ख्वाब देखा है जिसकी कोई भी तबीर नहीं कर सकता है, और मुझे तेरे बारे में कहते हैं कि तू ख्वाब को सुन के उसकी. वो कह रहा है कोई नहीं कर सकता, वो उसे बड़ा कर रहा है, तू कर सकता. वो क्या जवाब दे रहा है. अब यूसुफ का जवाब सुन ले. ग्रेजुएशन के बाद मैं, यू सी इट, हुई ना नीयत सीधी. यू सी इट, खुदा ही फराउन को सलामती बख्श जवाब. तो पहले क्या कह रहा था, मेरे नालों के बड़ा है. यू सी इट, मुझसे बड़ा कोई है. यू सी इट, नाउ हिज वर्ड्स आर चेंज्ड. ਇਹਦਾ मतलब ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਬਲੀਚ ਪੈ ਗਈ ਜੇ, सफाई हो गई है. एंड इज क्लीन अप.
اب وہ کہہ رہا ہے میری نہیں اس کی مرضی پوری ہوگی. اور اب وہ زیادہ بڑی پوزیشن پر آ رہا ہے. آمین. زیادہ بڑی پوزیشن پر آ رہا ہے, زیادہ بڑی. سو چاہے روحانی طور پر ہمیں نقصان بھی ہو تو بھی خدا کو گلوریفائی کریں, کیونکہ بھلائی خدا ہی کی مرضی میں ہے. ہماری بھلائی خدا ہی کی مرضی میں ہے. اگر ہم اس کی مرضی کے مطابق نہیں چلیں گے تو ہماری روحانی موت ہوگی. ایک آیت پڑھ لو, پہلا کرنتھیوں 10:31 آیت. روٹی بھی اس کی مرضی سے کھانی ہے, چار نہیں کھانی, کیسٹرول بڑھ جائے گا. گوشت نہیں کھانا, یورک ایسڈ بڑھ جائے گا. You say, read it. پہلا کرنتھیوں 10 اور اس کی 31 آیت. بس تم کھاؤ یا پیو, بس تم کھاؤ یا پیو, پھر یا جو کچھ کرو. بری نیت سے. کئی لوگوں کو پاکشاہ دے دیتے تھے ہم, تو کہتے تھے لے چھوٹی جی بڑکی ہے تے وڈی کرو, تینوں ناشتہ نہ کرا دیے. یہ تو یسوع کا بدن ہے نا, ایک ایک ٹکڑا بھی کافی ہے. تو کئی مرتبہ وہ ٹوٹ جاتی ہے نا, تو آدھی میں کسی کو دیتا ہوں, اس کا منہ بن جاتا ہے. کہتے ہیں نا وہ نہیں ایسی. ایک بھائی نے چرچ چھوڑ دیا, کہنے لگے میں جدو جانا پاسٹر مینوں لب کے چھوٹا جا ٹکڑا دینا ہے. تو وہ کیا کہہ رہے ہیں, کھاؤ یا پیو, ہاں یا جو کچھ کرو, ہاں, سب خدا کے جلال کے لیے کرو. کس کے لیے کرو؟ خدا کے جلال کے لیے. تو آج کے بعد ابھی جا کے ناشتہ بھی کس کے لیے کر رہے ہیں؟ خدا کے جلال کے لیے. You see it? کس کے لیے؟ تو جب ہم خود پھٹنے کے لیے کرتے ہیں then we got sick. صرف اس کے جلال کے لیے کھائیں. ہمیں ہمارے پاس آسٹریلیا سے ایک سسٹر ایوانے ہیل آئی, تو وہ کھانا نہیں کھاتے, صرف پورے دن میں ایک مرتبہ کھاتے تھے. اور وہ بہت ایجڈ تھی, 80 کے قریب تھی, اور خدا نے ان کو ابھی تک حیات رکھا ہوا ہے, کیونکہ وہ کہتی ہے کہ میں صرف خدا کے لیے جیتی ہوں, کھانے کے لیے نہیں. So we glorified him. زبور 66 اس کی 18ویں آیت, آخری آیتیں پڑھ رہا ہوں. آمین. 66:18. میں نے ارادہ کیا کہ اب میں کلام تھوڑا مختصر دیا کروں گا. 66:18 جی. میری نہیں اس کی مرضی پوری ہو. جی 66:18. اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا, اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا. تو خدا میری نہ سنتا. You see it? تو یہ بری نیت ہے. بدی رکھ کے دعا کرنا بری نیت ہے. فلیپیوں 2 باب اور اس کی 13ویں آیت, آخری آیت, لاسٹ ورس. میں یہ دیکھیں بائبل کلوز کر رہا ہوں. فلیپیوں 2:13. کیونکہ جو تم میں نیت اور عمل دونوں کو اپنے نیک ارادہ کو انجام دینے کے لیے پیدا کرتا ہے, وہ خدا ہے. سو عمل اور نیت خدا پیدا کرتا ہے, اور وہ اپنے کام کو انجام دینے کے لیے اسے استعمال کرتا ہے. لیکن جب ہماری نیت درست نہیں تو خدا ہمیں استعمال نہیں کر سکتا, کیونکہ نیت کیا ہے؟ بری ہے. اس کو پہلے درست کرنا ضروری ہے, پھر وہ سنے. تو آخری مرتبہ وہ آیت پڑھ لیں یعقوب کی, جو 4 تھی, ہماری بگننگ ورس تھی, یا 4:3. تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں, تو مانگتے ہو اور پاتے نہیں, ہاں, اس لیے کہ بری نیت سے مانگتے ہو. تو بری نیت کیا ہم نے سمجھی ہے؟ اپنی پسند, اپنی مرضی, میں جس میں ہوں. اچھی نیت کیا ہے؟ خدا کی مرضی پوری ہو. پھر ہم اپنے آپ کو پیچھے کریں گے اور اسے آگے کریں گے. آمین. سو جس شخص کو میری باتیں لگتی ہیں, اس کا مطلب ابھی وہ مرا نہیں ہے مسیح میں. اس کے بدن میں لگ رہی ہے, ہائے میرے دل چ لگ گئی ہے, دماغ چ لگ گئی ہے, مینوں غصہ آ گیا. اس کا مطلب آپ ابھی جسم ہو, اس لیے دماغ و دل میں لگی ہے. اگر روح میں ہوتے تو جسم کی پرواہ نہیں کرتے. You see it? تو پھر ترقی کرتے. خدا ہم سب کو برکت ہے. آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا کریں.
You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations.